अस्सलाम वालेकुम बच्चे, आज हम अपने लेक्चर नंबर 20 में आ गए हैं। इससे पहले हमने अपने लेक्चर नंबर 17, 18 और 19 में हमने इल्म की फर्जियत और फजीलत की एक्सप्लेनेशन की थी। और इसके बाद बच्चे अब हम अपना रिटर्न वर्क शुरू करेंगे लेक्चर नंबर 20 में। तो सबसे पहले बच्चे आप लोगों ने पेज रेडी करना है अपना। तारीख, इस्लामियात, जमात का काम लिखेंगे। फिर आप लोग सबक की हेडिंग देंगे 2 लाइन्स में। उसके बाद आप लोग सबक लिखेंगे इल्म की फर्जियत और फजीलत। उसके बाद बच्चे आप लोग नीचे लिखेंगे सवालात और जवाबात। इस तरह आप लोग लिख देंगे। फिर आप लोग सवाल नंबर 1 लिखेंगे। सवाल नंबर 1 जो है हमारा इस सबक का, तो वो सवाल है कुरान की रोशनी में इल्म की अहमियत बयान करें। तो आप लोग जवाब की हेडिंग देंगे और जवाब की हेडिंग देने के बाद आप लोग ज़हनी खाका बनाएंगे। तो ज़हनी खाका मैं आपको बताती हूँ कि कैसे बनाएंगे। जी बच्चे, तो ज़हनी खाका है हमारा, मेन हेडिंग है हमारी कुरान की रोशनी में इल्म की अहमियत। उसके बाद फिर है इल्म अजमत की बुनियाद, अल्लाह ताला के इरशादात पाक, ठीक है। फिर उसके बाद है इंसान जमीन पर अल्लाह का खलीफा, इल्म का मफहूम। ज़हनी खाका बनाने के बाद बच्चे आप लोग हेडिंग दे देंगे कुरान की रोशनी में इल्म की अहमियत, और आप लोग लिखेंगे फिर उसके बाद 1 फिंगर गैप दे के इंसान जमीन पर अल्लाह ताला का खलीफा और नाइब है, और उसे इल्म की वजह से बाकी तमाम मखलूकात पर फजीलत हासिल है। इल्म ही की वजह से अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया। इससे वाज़ेह हुआ कि इंसान की अजमत की बुनियाद है, यानी इल्म इंसान की अजमत की बुनियाद है। फिर नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे कुरान मजीद में अल्लाह ताला का इरशाद है। ये आप लोग ब्लैक मार्कर से लिखते हैं अरबी बीच में, या ब्लू मार्कर से लिखते हैं तो फिर आप लोग पेंसिल से एराब लगा देंगे, जबर जेर पेश वगैरह। और अगर ब्लैक से लिखते हैं तो ब्लू मार्कर से फिर आप लोग एराब लगा देंगे, लेकिन अरबी जरूर लिखनी है। इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमा। तर्जुमा, अल्लाह के बंदों में अहले इल्म ही अल्लाह से डरते हैं। इल्म का मफहूम फिर आप लोग नेक्स्ट लाइन में जो है 2 लाइन में हेडिंग देंगे, और जो चीज भी बच्चे मार्कर से लिखी जाती है उसको डबल अंडरलाइन पेंसिल से किया जाता है। फिर आप लोग लिखेंगे इल्म के मायने हैं जानना और आगाह होना। अल्लाह के अपने बंदों पर बेहद एहसानात हैं, जिनमें से एक एहसान इल्म है जो उसने अपने बंदों को अता फरमाया। और बच्चे एक और बात, साथ साथ ब्लैक मार्कर का यूज आप लोगों ने मस्ट करना है। अल्लाह ताला का इरशाद है, तर्जुमा, अपने परवरदिगार का नाम लेकर पढ़िए जिसने पैदा किया, जिसने इंसान को खून की फुटकी से बनाया। पढ़िए, और आपका रब बड़ा करीम है, जिसने कलम के जरिए से इल्म सिखाया और इंसान को वो बातें सिखाई जिसका उसको इल्म नहीं था। फिर उसके बाद आप लोग नेक्स्ट लाइन में 2 लाइन्स में हेडिंग देंगे इल्म अजमत की बुनियाद। कुरान मजीद ने वाज़ेह किया। फिर अरबी लिखेंगे आप लोग वल्लज़ीना ऊतुल इल्मा दरजात। तर्जुमा लिखेंगे जिनको इल्म दिया गया उनको बड़ा दर्जा हासिल हुआ। इन्वर्टेड कॉमास में आप लोग तर्जुमा जो है लिखेंगे, इन्वर्टेड कॉमास में बंद करेंगे उसको। और बच्चे ब्लैक मार्कर का यूज साथ साथ जरूरी है, आप लोगों ने करना है। फिर नेक्स्ट लाइन में लिखेंगे आप लोग कुरान मजीद ने बताया कि आलिम और जाहिल बराबर नहीं हो सकते, इसलिए मुसलमानों पर लाजिम है कि वो तलब इल्म में कोताही ना करें। इल्म अंबिया की सुन्नत है, और अल्लाह ताला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फरमाया, अल्लाह ताला का इरशाद है कि वो अल्लाह की आयत पढ़कर सुनाता है और उन्हें हिकमत की तालीम देता है। इसी तरह तर्जुमा को इन्वर्टेड कॉमास में आप लोग बंद करेंगे, ठीक है बच्चे। फिर लिखेंगे आप लोग सवाल नंबर 2। अगर तो उसी के नीचे जगह है तो आप लोग उसके नीचे सवाल लिख देंगे, अगर उधर नीचे जगह नहीं है तो फिर नेक्स्ट पेज पे सवाल लिख देंगे। तो नेक्स्ट जो सवाल नंबर 2 है हमारा, वो है अहदीस की रोशनी में हुसूल इल्म की
اہمیت پر نوٹ لکھیں۔ ہمارا کیا سوال ہے؟ احادیث کی روشنی میں حصول علم کی اہمیت پر نوٹ لکھیں۔ پھر جواب، اور جواب کے بعد آپ لوگ پھر ذہنی خاکہ بنائیں گے اپنا۔ جی بچے، تو ذہنی خاکہ بنائیں گے آپ لوگ، اور ذہنی خاکہ کی جو مین ہیڈنگ ہے وہ ہے حصول علم کی اہمیت۔ بچے ذہنی خاکہ بہت نیٹ ہونا چاہیے، بہت ہی پیارا، آپ لوگ جس طرح اس کو بنا سکتے ہیں پیارا کر کے اتنا بنائیں آپ لوگ، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد آپ لوگ لکھیں گے علم کو پھیلانا، پھر ہے احادیث مبارکہ کی روشنی میں، پھر ہے حصول علم کے لیے عمر کی قید نہ ہونا، پھر ہے ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو۔ تو یہ ہمارا ذہنی خاکہ ہے حصول علم کی اہمیت کا۔ اب ہم اس کے بعد اس کا جواب شروع کریں گے۔ جی، ہیڈنگ ہے ہماری احادیث کی روشنی میں حصول علم کی اہمیت۔ اب ہم نیکسٹ لائن میں 1 فنگر گیپ دے کے سٹارٹ کریں گے۔ مسلمانوں کو علم کی طرف سب سے زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ قرآن نے دین کے بنیادی احکام کے ساتھ ساتھ دنیاوی فلسفہ، قوما تاریخ، پھر قوما غذا اور غذائیت اور سائنسی علوم پر غور و فکر کی بھی دعوت دی ہے۔ اسی طرح بلیک مارکر کا یوز، پھر آپ لوگوں کا یہاں پر پیراگراف ختم۔ نیکسٹ پیراگراف جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، تو 1 فنگر گیپ دیں گے اور نیکسٹ پیراگراف آپ لوگ لکھیں گے رزق حلال بھی اسلام کا تقاضا ہے، اس لیے مومن کو معاشی علوم و فنون سے بھی غافل نہیں ہونا چاہیے۔ بندہ مومن کی عبادات کا مقصد تقوی اور رضا الہی کا حصول ہے۔ پھر نیکسٹ لائن میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انما بعثت معلما، ترجمہ بے شک میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور جو ترجمہ آپ لوگ لکھیں گے اس کو انورٹڈ کاماز میں بند کریں گے۔ پھر پیج ریڈی کریں گے اور پھر ہیڈنگ دیں گے 2 لائنز میں علم کو پھیلانا۔ یہ بھی ضروری ہے کہ جو علم حاصل ہوا ہے اسے آگے پھیلایا جائے، دیے سے دیے کو جلایا جائے۔ پھر الحدیث کی ہیڈنگ دیں گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیتا، ترجمہ مجھ سے ایک آیت بھی سنو تو اسے آگے پہنچا دو، اس کی تبلیغ کرو۔ یعنی پہلے جو ہے ترجمہ کو انورٹڈ کاماز میں بند کر کے پھر نیکسٹ لائن میں آپ لوگ یوں لکھیں گے، یعنی اس کی تبلیغ کرو۔ اسی طرح حج کے موقع پر ارشاد فرمایا، پھر آپ لوگ ہیڈنگ دیں گے الحدیث اور لکھیں گے فَلْيُبَلِّغُ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، ترجمہ کی ہیڈنگ دیں گے جو حاضر ہے وہ اس تک میری یہ تعلیم پہنچا دیں جو یہاں نہیں ہے۔ اسی طرح ترجمہ کو پھر آپ لوگوں نے انورٹڈ کاماز میں بند کرنا ہے۔ اور یہ بچے کیونکہ ایک ایک لائن کی عربی ہے اور بہت آسان اس کا ترجمہ بھی ہے، سو عربی بھی ضرور لکھنی ہے اور اس کو اچھے طریقے سے پھر آپ لوگوں نے یاد بھی رکھنا ہے اعراب کے ساتھ، ٹھیک ہے بچے؟ پھر ہے حصول علم کے لیے عمر کی کوئی قید۔ آپ لوگوں کو اگر یہاں سے عربی جو ہے بک اپنے سامنے رکھیں آپ لوگ، اور یہ بک میں آپ لوگوں کے چیپٹر میں جو ہے یہ عربی موجود ہے، تو اگر آپ لوگوں کو عربی جو ہے یہاں سے سمجھ نہیں آتی کلیئر، تو آپ لوگ ایسا کریں کہ بک کھولیں اور بک میں عربی موجود ہے اس کو دیکھیں، وہاں سے لکھیں اور کہ کوئی غلطی نہ ہو، اور اعراب بھی آپ لوگ پھر بک سے ہی لگائیں۔ اگر یہاں سے آپ لوگوں کو کلیئر نظر نہیں آتی تو بک آپ لوگوں کے پاس موجود ہے، بک کو سامنے رکھیں گے آپ لوگ اور اعراب لگائیں گے۔ اچھا جی، پھر اس کے بعد ہے حصول علم کے لیے عمر کی کوئی قید۔ پھر 2 لائنز میں آپ لوگ ہیڈنگ دیں گے، ہیڈنگ کو پینسل سے ڈبل انڈر لائن کریں گے۔ حصول علم کے لیے عمر کی کوئی قید نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ماں کی گود سے لے کر قبر تک حصول علم کا عمل جاری رکھنے کی ہدایت فرمائی، چنانچہ ارشاد ہوا، پھر لکھو گے الحدیث اطلب العلم من المہد الی اللحد، پھر ترجمہ انورٹڈ کاماز میں بند کریں گے، ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو۔ پھر اس کے بعد نیکسٹ لائن میں آپ لوگ لکھیں گے ایک اور جگہ فرمایا گیا ہے کہ مومن علم سے کبھی سیر نہیں ہوتا،
حتیٰ کہ جنت میں پہنچ جاتا ہے۔ جی بچے، آپ لوگوں کا یہاں پر یہ کوشچن فنش ہو گیا۔ ہر کوشچن کے فنش ہونے کے بعد فنیشنگ لائن مسٹ ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے بچے، یہاں پر ہمارے یہ 2 کوشچنز پورے ہو گئے ہیں اور آج ہم نے یہ 2 کوشچنز کا ہی ریٹن ورک کرنا تھا، اور یہ آپ لوگوں نے دونوں کوشچنز آپ لوگوں نے ہوم ورک میں لرن کرنے ہیں اچھے طریقے سے۔ ٹھیک ہے بچے، اور یہی آپ لوگوں کا ہوم ورک ہے۔ انشاءاللہ پھر ہم نیکسٹ لیکچر میں اپنے نیکسٹ کوشچنز کریں گے انشاءاللہ۔